حضران اسلام، شمعِ رسالت و نبوت کے پروانوں، اولیاء امت کے جانساروں، آپ حضرات کو یہ جان کر بہت خوشی ہوگی کہ آپ کے محبوب دارا دارالعلوم اہل سنت مصباح العلوم نرائن پور پوسٹ دھورہرہ اترولہ ضلع بلرام پور میں ایک روزہ عظیم الشان جشن امام محمد رضا کانفرنس بموقع جشن دستار بندی منعقد کیا گیا ہے، جس میں خطاب فرمانے کے لیے ہندوستان کے مشاہیر علماء اکرام و شورا اعظام تشریف لا رہے ہیں، خصوصیت کے ساتھ شہزادہ حضور تاج الشریعہ و جانشین حضور تاج الشریعہ قاضی القضات فی الہند حضرت علامہ الحاج الشاہ مفتی محمد اسجد رضا خان قادری رضوی خانقاہ سرکار تاج الشریعہ مرکز اہل سنت بریلی شریف سے تشریف لا رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ خلیفہ حضور تاج الشریعہ داماد حضور قائد ملت حضرت علامہ الشاہ مفتی عاشق حسین کشمیری صاحب قبلہ مدہ ذلہ العلی والنورانی شیخ التفسیر مرکزی درسگاہ جامعۃ الرضا بریلی شریف سے تشریف لا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ مقرر خصوصی کی حیثیت سے خطیب ہندوستان واعظ شیری مقال حضرت علامہ الشاہ مفتی شہریار رضا خان صاحب قبلہ مدہ ذلہ العلی والنورانی پورنیہ بہار سے تشریف لا رہے ہیں۔ ان کے علاوہ خطیب ہندوستان مناظر اہل سنت خلیفہ حضور تاج الشریعہ حضرت علامہ الحاج الشاہ مفتی محمد مسیح الدین صاحب قبلہ حشمتی شیخ الحدیث و صدر شعبہ افتہ الجامعۃ الغوثیہ عرب کالج اترولہ، اور ساتھ ہی ساتھ سیف رضا کرامت شیر سنت حضرت علامہ عبد المصطفیٰ صاحب قبلہ ردھولی شریف سے تشریف لا رہے ہیں۔ ان کے علاوہ شہنشاہ ترنم واصف شاہ ہدا حضرت اسد اقبال کلکتوی یہ بھی تشریف لا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ واصف شاہ ہدا جناب قاری ضیاء ازدانی صاحب بہرائچ شریف، ساتھ ہی ساتھ مداح خیر الانام حضرت فیضان شاہی بہرائچی یہ بھی تشریف لا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ مداح خیر الانام حضرت سہیل جعفر آبادی کی بھی آمد ہو رہی۔ ان کے علاوہ علاقے کے ہزاروں علماء شعرا خطبہ انشاء اللہ تعالی 20 نومبر بروز دوشنبہ 2023 دارالعلوم اہل سنت مصباح العلوم نرائن پور پوسٹ دھورہرہ اترولہ ضلع بلرام پور میں تشریف لا رہے ہیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کثیر سے کثیر تعداد میں پہنچ کر جلسے کو کامیاب بنائیں اور فیضان سرکار تاج الشریعہ سے مالا مال ہوں، اور اس پروگرام کے تمام تقریبات، تمام خطبہ، تمام شعرا کے کلام اور خطبہ کے بیانات انشاءاللہ تعالی شہباز نیٹورک پر آڈیو لائیو کیا جائے گا، جس کو آپ حضرات براہ راست سماعت کر سکتے ہیں۔